पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। इमाम अबू हनीफा ने 40 साल ईशा के वजू से सुबह की नमाज़ पढ़ी और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तो अल्लाह ने मना किया था कि आप आराम भी किया करें, इतनी इबादत में मशगूल क्यों होते हैं। ठीक है, सवाल ये है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने ईशा के फ़र्ज़ों के बाद सिर्फ नवाफिल ही पढ़ी थी। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नवाफिल पढ़ने से मना किया गया था, रात के जागने से तो नहीं मना। निस्फ़हु अव इनकुस, ये है रात का जागना जिसमें मसाइल हल हों, जो अपने उस्ताद साहबा से पढ़ा है वो अपनी यादाश्त से लिखें और बाकी दोस्तों को दिखाएं, ठीक है जी सब ठीक है। 40 फुक़हा की कमेटी को दिखाएं, मसाइल लिखें, दलाइल लिखें, फ़ज़ाइल लिखें, हदीस लिखें और तफसीर लिखें, साहबा के फतावा लिखें, आसार लिखें, अक़वाल लिखें, अखबार इहाद लिखें, पूरा दिन लिख कर उम्मत को दें, तो इस पर आपको क्या नुकसान है। तो इशा के वज़ू से इमाम अबू हनीफा ने सुबह की नमाज़ पढ़ी और 40 साल पढ़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, पूरी रात जाग के इबादत करना सही है या गलत, इसका तफसीली जवाब हदीसों से देंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। वीडियो को कंप्लीट एंड तक जरूर देखिए। बिना किसी ताख़ीर के अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। निकाह जो है वो सुन्नत है, वो ज़रूर करें, लेकिन उतने ही निकाह करें जितने आप संभाल सकते हैं, वरना जो है ना वो अपने लिए उल्टा ये ना हो कि मुसीबत खड़ी कर दें। यहाँ तो जो बंदा कुछ कर नहीं रहा होता कह देता ब्याह कर दो, ताकि पूरे 2 खानदान कुछ करना शुरू कर दें, यानी आपे लड़ना शुरू कर दें। सारे वेले जड़ा मौका मिल जाए अपना काम करने का, वो कहते हैं ये गरीब आदमी आया तो नबी इस्लाम ने फरमाया शादी करो, वो और गरीब हो गया, फिर दूसरी कराई, फिर तीसरी कराई, चौथी अमीर हो गया। इस तरह कोई अमीर होता है? सर बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, ए नौजवानों के ग्रोह जिसमें इस्तिताअत है ना वो ही निकाह करे। निकाह करना तुम्हारी इफ़्फ़त और इस्मत की हिफाजत और निगाहों को नीचे रखने का जरिया है, और अगर तुम निकाह की इस्तिताअत ना रखो तो रोजे रख के अपनी शहावत को ठंडा करो। ये हदीस बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी। तो वहां हुजूर कह सकते थे ना कि इस्तिताअत नहीं है तो जल्दी से शादी कर लो ताकि अमीर हो जाओ, इस्तिताअत साहब इस्तिताअत बन जाओ, नहीं। और यहां इस्तिताअत से मुराद फाइनेंशियल इस्तिताअत है। बाकी अगर सेक्सुअल इस्तिताअत का हो तो वो तो ऑलरेडी उसमें मौजूद है, तभी तो कहा जा रहा है कि रोजे रखो, वरना तो उसकी निकाह ही नहीं होगा। तो इस्तिताअत हो तो निकाह करो, और अगर इस्तिताअत नहीं तो रोजे के जरिए अपनी शहावत को एड्रेस करो। फिर बुखारी मुस्लिम में वो हदीस है जो 3 असहाब गैर मौजूदगी में नबी इस्लाम की अज़वाज के पास पर्दे में आके हुजूर के मामलात पूछते हैं। तो वो नबी इस्लाम तो एक नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे थे, आप रात को सोते भी थे, आप नफली रोजा रखते भी थे, नहीं भी रखते थे। तो बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, उन्होंने नबी इस्लाम की इबादत को हल्का जाना और फिर आपस में गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल्लाह के नबी तो बख्शे बख्शाए हैं, उनको क्या जरूरत है। एक ने कहा कि मैं पूरी जिंदगी शादी नहीं करूंगा, सिर्फ अल्लाह अल्लाह करूंगा। दूसरे ने कहा कि मैं रोजाना रोजा रखूंगा, और तीसरे ने कहा कि मैं रोजाना पूरी रात जागा करूंगा। ये कहते हैं 40 साल तक इशा के वजू से फजर ऐ तक क्या होता है इन्हां नाल। ये चले गए, ये बातें करके वो वहां पे गए तो नबी इस्लाम की ज़ौजा मोहतरमा जो थी उन्होंने सुन लिया, और जब हुजूर वापस आए तो उन्होंने कहा कि जी वो आपके चीते आए थे तो ये दावे करके गए हैं। हुजूर ने कहा बुलाओ उनको। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, बुलाया गया, आप मैं अल्लाह की कसम मैं तुमसे ज्यादा अल्लाह का तकवा रखता हूं। ये पहला जुमला ये छक्का था कि तुम तकवा और नेकोकारी ये समझते हो कि ये हरकतें करोगे और मुझसे ज्यादा कोई नेक हो सकता है। मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, मैं तुमसे ज्यादा अल्लाह का तकवा रखता हूं, मैं नफली रोजे रखता भी हूं, छोड़ भी देता हूं, मैं रात को आराम भी करता हूं और उठ के नमाज भी पढ़ता हूं, यानी एक नॉर्मल लाइफ गुजार रहे, और मैंने बीवियां भी रखी हुई हैं, निकाह किए हुए हैं। फिर आपने फरमाया फमन रग़िब अन सुन्नती, जिसने मेरी सुन्नत को छोड़ दिया। वैसे अमूमन बोला जाता है अन निकाहु सुन्नती, वो भी हदीस के अल्फाज उसमें तो नहीं है, इब्न माजा में एक रवायत मौजूद है, लेकिन इसमें इंप्लाइड है कि तीनों चीजों के बारे में आपने मुश्तरका कहा कि फमन रग़िब अन सुन्नती, जिसने मेरे तरीके को छोड़ दिया, यानी मेरे तरीके में तीनों चीजें कि निकाह करना छोड़ दिया, या उसने रोजाना जागना शुरू कर दिया, इशा के वजू से 40 साल तक फजर पढ़नी शुरू कर दी, मेरे लिए फारग जे ओ हुण एक बाजीगर ते हो सकता है, अल्लाह ने नबी दा मनने वाला नहीं हो सकता। तो खुदा के लिए अपने बुजुर्गों को बेइज्जत होने से बचाएं, ये फजीलत नहीं है। ये अगर उनकी बुजुर्गी को अगर कोई खत्म करने वाली चीज है वो ये है कि 40 साल तक इशा के वजू से फजर पढ़ते थे,
جی یہ تو بزرگ وڈنے والی ہے گل. بزرگاں نو بچانا ہے تو یہ کیا کرو, رات نو سوندے بھی سن تو اٹھ کے نماز بھی پڑھ لیندے سن. یہ نہ کوئی شاہ یہ بتاتے ہیں کرتب ان کا, یہ کرتب ہی ہے نا. یہ تو یہ حدیث دیکھ, اور اس حدیث پہ نا امام بخاری نے باب باندھا ہے کہ عبادت میں غلو کرنا ناپسندیدہ عمل ہے. یہ ہے کتابوں کا دین اور وہ ہے بابوں کا. اسی تو ہم عرض کرتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور. یہ بابوں نے تو پتہ نہیں کس خدا کا تعارف آپ کو کروایا ہے. جو کتابوں کا خدا ہے نا, جو پیغمبروں کا خدا ہے, وہ تعارف اس طرح کرواتا ہے اپنا, اور یہ فضیلت بتا رہے ہوتے ہیں. ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم دونوں میں, حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کی بیوی نے حضور کو شکایت بھیجی کہ یہ جو آپ کا صحابی ہے نا, یہ میرے حقوق پورے نہیں کرتا, یہ روزانہ روزہ رکھتا ہے اور رات کو بھی پوری رات عبادت کرتا رہتا ہے. تو نبی علیہ السلام نے ان کو بلا کے پوچھا کہ اے عبداللہ, میں نے تمہارے بارے میں یہ سنا ہے, کیا ایسا ہی ہے؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ ایسا ہی ہے. وہ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے حضور کہنے کے یار ادھر آنا ذرا جفی پا, تو صحیح نکلے ہیں میرے صحابہ وچوں. ہاں فرمایا عبداللہ اگر ایسا کرو گے, پوری رات جاگو گے تو تم اندھے ہو جاؤ گے. تمہاری آنکھوں کا بھی تم پہ حق ہے, تمہارے جسم کا بھی تم پہ حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی تم پہ حق ہے. پھر نبی علیہ السلام فرمایا دیکھو میں بھی تو ایک لائف زندگی گزار رہا ہوں نا, میں رات کو سوتا بھی ہوں, اٹھ کے نماز بھی پڑھتا ہوں, نفلی روزے رکھتا بھی ہوں, چھوڑ بھی دیتا ہوں. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اندر بہت طاقت ہے, میں اللہ کی عبادت کر سکتا ہوں, تو میں تو روزانہ روزہ رکھوں گا. آپ نے فرمایا کہ جو روزانہ روزہ رکھتا ہے گویا کہ ایسا ہے کہ وہ روزہ رکھتا ہی نہیں. چلو زیرو. یہاں کتنے بزرگوں کا کہتے ہیں جی این سال تو انہوں نے روزہ ہے, او خدا دا نہ گلاں بند کر دو, بزرگی بچانی سے کسی دی پٹھیاں پٹھیاں گلاں بند کرو. آپ فرمایا جو روزانہ روزہ رکھتا ہے گویا وہ روزہ نہیں رکھنے والا. پھر آپ نے فرمایا کہ مہینے میں 3 روزے رکھ لو, یہ گویا ایسا ہے کہ تم ہمیشہ روزے رکھتے ہو. ان کا یا رسول اللہ میرے میں اس سے زیادہ طاقت ہے. پھر حضور نے اور بڑھائے کرتے کرتے آپ نے آخر میں فرمایا کہ بس اتنی اجازت ہے کہ ایک دن روزہ رکھو, ایک دن نہ رکھو, یہ داودی روزے ہیں, اس سے زیادہ میں تمہیں اجازت نہیں دوں گا. تو پھر جب وہ بوڑھے ہو گئے نا تو وہ پھر وہ یاد کرتے تھے اس حدیث کو, کہتے تھے او کاش میں نے حضور کی وہ والی فیسلٹی لے لی ہوتی, اب مجھ سے نہیں روزے رکھے جاتے. تو وہ حضور نے تو مجھے پہلے اتنی بڑی آفر کی تھی. خیر ہمارے لیے تو اس سے بھی آسان آفر ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, جامعہ ترمذی میں, سنن ابی داؤد میں, سنن نسائی میں, سنن ابن ماجہ میں, یہ جو 6 مین اہل سنت کی کتابیں ہیں نا, بخاری کے سوا باقی 5 کی 5 کتابوں میں حدیث ہے کہ جو رمضان کے روزے رکھے اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھ لے گویا اس نے پوری زندگی کے روزے رکھے. یعنی ہر سال وہ رکھتا رہے نا تو سال سال کے اس کے روزے ہوتے رہیں گے. اور وہ 6 روزے آپ پورے مہینے میں کسی بھی وقت رکھ سکتے ہیں. بعض کہتے ہیں ایک فوراً بعد رکھ لو, باقی بعد رکھ لو. بعض کہتے ہیں فوراً رکھ لو. نہیں, ایسی کوئی نہیں ہے. پورے مہینے میں آپ کسی بھی وقت 6 روزے وہ پورے کر لیں جس طریقے سے مرضی. ساتھ رکھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے, ایک روٹین بنی ہوتی ہے تو وہ رکھنے آسان ہو جاتے ہیں, کیونکہ بعد میں پھر جیسے ہی تھوڑی گیپ آتا ہے نا تو پھر رکھنے مشکل ہو جاتے ہیں. بہتر یہ ہے کہ عید کے فوراً بعد روزے ساتھ شروع کر دیے جائیں, جتنا آسانی کے ساتھ کوئی رکھ سکتا ہے. تو وہ بھی گویا اس طرح جس طرح پورے سال کے روزے رکھنے والا ہے. تو سر یہ کتابوں کا دین بہت آسان ہے. میں اکثر اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں, لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ علم دین آئے گا تو پھر مشکل ہو جاتی ہے, عمل کرنا پڑ جاتا ہے. سر یہ لوگ کہتے ہیں, حالانکہ اگر آپ کے پاس علم دین آ جائے نا تو آپ کے لیے دین پہ چلنا آسان ہو جاتا ہے. کئی کام آپ ایسے کر رہے ہوتے ہیں جو فضول ہوتے ہیں اور آپ نے خام خواہ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالا ہوتا ہے, اور وہ اللہ کی نافرمانی کے کام ہوتے ہیں اور آپ اس میں مشقت اٹھا کے تو بڑے ثواب کی امید لگائے بیٹھے ہوتے ہیں, جبکہ اللہ نے اسے 0 سے ملٹیپلائی کرنا ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے گھر تشریف لائے تو آپ نے اپنی زوجہ سیدہ جویریہ کو دیکھا کہ وہ مصلی پہ بیٹھی ہوئی ہیں. تو آپ کافی دیر بعد جب واپس آئے نا تو وہ ابھی تک مصلی پہ بیٹھی ہوئی تھی. کم از کم 1.5-2 گھنٹے تو بنتے ہیں فجر سے لے کے اشراق تک, اور اس کے بھی بعد حضور تو صحیح مسلم میں آتا ہے کہ کافی جب سورج بلند ہوتا تھا تو واپس آتے تھے. تو آپ جب گئے یعنی فجر کے لیے جا رہے تھے تو وہ مصلی پہ تھی, اور واپس اتنی دیر بعد آئے تو مصلی پہ ہی تھی.
آپ فرمایا تم صبح کی بیٹھی ہوئی ہو مصلی پہ اور میں نے آنے کے بعد 4 کلمات 3 دفعہ کہے ہیں اور مجھے اس سے زیادہ ثواب مل گیا جو تم صبح سے بیٹھی ہوئی ہو. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنت عرشہ ومداد کلماتہ. یعنی سبحان اللہ و بحمدی کے ساتھ 4 کلمات، عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنت عرشہ ومداد کلماتہ. اس کو 3 دفعہ میں نے پڑھا اور تم سے زیادہ ثواب مل گیا. یہ ہم نے صبح شام کے اذکار میں یہ بلو کارڈ کے اندر وظیفہ ڈالا ہوا ہے. تو سر ثانیہ. اب جس کو یہ پتا ہوگا، خصوصاً میرے جیسا بندہ جو مسجد میں فرض کے بعد زیادہ دیر بیٹھ نہیں سکتا مولویوں کے شر سے بچنے کی وجہ سے، تو ہم تو پہلے بہت بیٹھا کرتے تھے، اب تو کہیں نہیں بیٹھ سکتے، تو پھر ہم اسی طریقے سے گزارا کر لیتے ہیں. باقی ایک اشراق بندہ گھر بھی پڑھ سکتا ہے، ضروری نہیں کہ مسجد میں پڑھنی ہے. تو ہمارے جیسے لوگوں کا بھی اللہ نے خیال رکھا ہوا ہے اس اعتبار سے کہ یار 3 بار یہ پڑھ لو، ٹھیک ہے. مسجد اگر مولوی نہیں بیٹھ دیتا خیر ہے، ثواب تو اس تو زیادہ دے دیں گا، ٹھیک ہے نا. اور جو بیٹھ سکتا ہے وہ نور لا نور کرے، بیٹھے بھی اور یہ بھی پڑھے، ٹھیک ہوگا جی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں ہی سے اسے محو کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا. تو میرے بھائی امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور بات سمجھ میں آئی ہوگی. اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے اور ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین یا رب العالمین.